الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا ظاهر الإثم وباطنه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الله تبارك وتعالى ان شاء الله حكم دتمت کہ ظاہری گناہ سے تراوت باطنی گناہ سے تراو ظاہری گناہ گو تم یم بوزنی یون چھ یم تعلق ظاہر سچ اور باطنی گناہ گو تم یم گناہ بوزن چھن یون اور گناہ آسنس منز چھ ظاہری گناہ تو باطنی گناہ برابر اور مشائخ فرماون کہ کن ساتھ چھو باطنی گناہ زیادہ خطرناک آسن ظاہری گناہ کھوتا بیٹنی گناہ زیادہ خطرناک آسن شیطان چھ گڑ کوشش کرن کہ مسلمان گوز گسن ظاہری گناہ من مبتلا اور تنسید کیا گشی چونکہ ظاہری گناہ من جن ساتھ مبتلا گو تن ساتھ چھ دعوت لگن بیس گن ہرچ بیس ان ہرچ دعوت لگ تنس مثلا چرس لوگ ان چون تو امس آشی کان یار دوست اس میں سے وطن بہن آشی نتیج نیر یہ کہ بیاس چرسی گشی تیار اور انسان اس چھ انسان امی موجو بنن امس اندر چھ انسیت یہ انس منز رامت انس گو محبت کانچ انسان ایسن یہ ضرور تلاش کرن مگوش کانت کان یار دوست آسن جنگلی جانور یہ ہوت چھ کانچ گوٹ منز بیوت چھ الگی حالانکہ تمن اندر تیش ایت قسم سے ایسا ماہ ہی شا آسن کہ پرس کان جانور چھ پنیس پنیس کھلیس سے پاکن تریس چین گیسن تھی ایک وٹائی راس چین گیسن تھی ایک وٹائی مگر اس انسان چھ ممت امیسی زیادہ اللہ تعالیٰ نے محبت پر انسیت کو معادت رومت ظاہری گناہ چاہشو یلی آخ انسان کنی گناہ میں مبتلا آئیسی تو یک دم چسو پانی اثرات راون کنی اس پیٹ بیس پیٹ تو شیطان جو گرب کوشش کرن کی بکرہان یہ انسان ظاہری گناہ میں مبتلا انسان آخ ظاہری گناہ میں مبتلا گو سکر پر پانائی دویمیس تریمیس سورمیس نتیجی نیاری کی اگر کنجائے داس سیتی آسن پندہ سیتی آسن منگشن یوم پندہ وی پت گناہ من مبتلا مجموعی اعتبار یہ آسان گوڈنت شیطان سن کوشش اور گناہ سوچو بند دورن خدایس نش یوس اخ تعلق اخ بندس تو خدایس زبردست گہر تعلق مگر سوچن اس پتا کہ کتنا ماج تعلق سے اولادن سے حالانکہ موج آسان گھر کتنس من کام کرن اولاد چو چاہے سکول آس گمت چاہے سو باغس مز آس یا بازر آس مگر اخ قلبی تعلق سے انس آسان کمی سے پنہ اولادن سے جسم تو کتا ہیں مگر اخ قلبی تعلق سے حالانکہ یہ گو موج تو ہوگوس اولاد خالق تو مخلوق سن جاتن تعلق چاہے ماج چمی جنم دیتمت
مگر أش چھنس نہ بنومت کیں ناس چھنس نہ بنومت کیں پال روش چھنس نہ بنومت کیں بیشنا الپت زاو پا دیتنا زود روشن پولن صرف رشنی کس بنیادت پر شو امیس ماج امیسی جوتا تعلق گسن اولاد سے ماج سے تعلق گسن بلکہ تو پانے انداز خالق کس کا تعلق آشے مخلوق کس سے تو اسے کی سجیس پاک اسمنس الادمی بنیان رب فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسان چو رب سن امارت رب سن تعمیر اس کے کا انسان تعمیر کرن چو مکان چو بناون دکان چو بناون بلڈنگ چو بناون اتھے کا چو ربن اخ تعمیر کرمت اور اخ تعمیر اس من چھ رب العالمین سن علاو کون چھ اس بالکل نہیں کہ تعمیر چھ رب العالمین کیا کرمت پان تو اس قران پاک میں کی جائے اللہ تعالی فرماون ابلیس اس اے ابلیس یا ابلیس ما منعك سب کچھ چیز بنیو رکاوٹ کم رکو ان دس جدا کہ تکر سجد سجد نہیں کم رکو لما خلق تو بیا دیا کہ تم نے سرشتی جس میں پانے دشت قدرت سے پانے دیو اتو سے بنوموس شو گو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے پانے تعمیر کرمت پس فرمو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ملعون من حدم بنیان رب لانتی شسو یم رب سنزی امارت منجم کر رب سنزی امارت کس کر جس منجم یعنی تیم نانو یہ امارت تیم مور ہی انسان تیم مور ہی انسان مورن توجی روایت اسم الرحمت فرمو القاتل والمقتول کلاهما فی النار قاتل تو مقتول انجو دشوئے قسم روز قسم صحابہ کرامہ قرار حضرت حاضر القاتل اسو قاتل اسو معلوم ہے یہ گشی جاننم اس ام اسو سزا تلن کیا ام کو قتل سبی من مقتول مگر مقتول کیا جگہ جاننم اس مقتول اس گوست کم از کم زمین دے گا سی مقتول اس گوست مقتول اس صبح مقتول رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کیا جی تم کیا اس اراد کرمت کی بکرم پانن بوائی قتل قاتل گو ہمیں موجود جاننم اس کہ تم کر آخ نیت بھی کرن عمل تم کر نیت چیتے نیت کرن قتل چیتے پتا ہے ساہر توانی گو سوٹ تم مود ہو مگر یسو ہوڑ مود تم کیا سو اس نیت اس پاکس نیت کرن رو مارن ہو چونکہ صبح نیت کی زنی آگے سمس کا جاننم اس یہ میں سندر سنیے زی چیز نیت عمل خلص اگر عملی ہوں موقع آنے کی مگر چونکہ نیت سرس تین فرمز اس کے نیتی کی زمجات اس پر گوسس جاننم اس حالان قتل کرنے تین کی ہی نتوینے سورہ دلالہ زبا میں نے قتل کری فرمائے چونکہ نیت ہوتی چاہ قتل کرمز مگر اس میں الگ مسئلہ کی چونٹ آس آنے میں سود سکو الگ خوپن پانے پر چونٹ آس آوئی اتاو فرمو کہ انما الاعمال بن نیات کہ تمام اعمالوں دار مدار تو کس پیٹ نیت اس پیٹ تو شیطان سے کام جو گڑھنے تھا سن کے سگس امیس انسان اس کیا کرن گناہ من زہری گناہ من مبتلا کرن تاکہ ماحول کش خراب قرآن پاک اس مجھو ان اللذین یحبون ان تشیع الفائشت فلذین یوس اللہ یم یمسا یم یم پسند چی کرن کہ کن طریقہ زہری فالن کمن مز مسلمان یعنی کوشش چی کرن سمن خطر چی عذاب عظیم زبردست تم کیا کرن کوشش کی کن طریقہ سے بے حی خالی تو گو ظاہری گناہ نقصان چھ بیس اور باطنی گناہ نقصان چھ کا پنس ذات یہ چھ ممکن کہ آ انسان اس باطنی گناہ سن مبتلا مگر چونکہ ظاہر آس تمس گناہ مبتلا کی تن ظاہر نفع تلی بیا ظاہر نفع تلی مثلا کہ روایت سن فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا یؤجد هذا الدین برجل فاجر اللہ تبارک تعالیٰ کر مدد یت میں اس دین اس فاشق تو فاجر اس سے فاشق تو فاشق فاجر کس کر دین اس مدد تم سے کس کر کر دین برو اور مگ ظاہری اعتبار آشو کرن عمل کم چی نیکی ہنس عمل آشو کرن مثلا مشید بنوون تو دیکھ ایسا مشید بنوون مگر اندر کینی آشو سے نیت سو دکھی پانی خراب نیت موجود آشو عمل لکھنو فاشق کرن مز کمن لیکن اسے اوان ناو کمن مز اگر فاجق فاجق سے ہم موجود کی مشید بنا ہوئی مگر ہم سوز خدا اس نے رضا مقصد کی ہم سوز مقصد کی نم علاق ویل ونن سوری خوش تبن بنو کنی زن مشید خوش تبن بنو مشید کنی زن تو گو پان رود فاسقی پان رود مگر مشید گئی تو ہے مشید گئی مشید آئی بنان لوک آئی تیمو چل بوتی تیمو پر نماز تی
جو امیک مانے کہ عوام اس ووت نفع انج عمل سید مسجد گئے تیار از من جو نماز پڑھن گئے مگر پان گو کھوٹ پان گو کھوٹ گو پان ایم موجود کی بیتنی وناز من دوست مبتلا گو ابلیس گھڑ کرن کوشش کی بکران مسلمان کا سمجھ مبتلا ظاہری وناز من تاکہ امی ظاہری گنوک اثر پہ ہے بیس پیٹ بیس پیٹ بیس پیٹ تاکہ پڑھ گئے سوری معاشر کا سمجھ ظاہری گناہ من مبتلا اور لکھمت چکے اگر کن سوری سوری گناہ کرے یہ اسے الگی اگر کن کھلم کھلا گناہ کر آس پر اللہ تعالیٰ جرا لیون کہ امی گنہ نقصان سے واقع باس کے سمت یہ وجہ سے شریعت اس مسئلے کی مرتد اس سے گئے گو مرتد نہ تو اللہ تعالیٰ سمجھ بلائے گئے تھے گو جہنم اس گوئی تب اس مرتد سو حکم کی سو سمجھوئی ہوں پھر اس وقت سے کیا شکوک سے اسلام اس متعلق کہ اسلام ترویت سنت تو کرو بدل کا مذہب قبول ہاں بدل کا دھرم کرو قبول والے تک ہم شکوک سی قرآن پاک اس متعلق سے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس متعلق سے شک والے تک ہم شکوک سی امس کے لیے یوں شک دور اگر امس یوں شک صبح سری دور گئے اشکالات گئی دور تو یہ گو بی آج سری نو دس القت من اسلام اس من پڑھتا ہوں بی کلمہ یہ روز بھی مسلمان مگر اگر یہ شک صبح باوجود یعنی یہ روز تم نے شک صبح نماز یہ اسلام قبول ہم کر اور شریع اعتبار سے کہ بھائی اس کو آپ زمین میں رکھو ہی مت یہ مسا تھی یہ تھی یہ بڑا سن قتل کر واجب القتل سوال کیا ہے اس کیا کرتے ہیں واجب القتل برونٹی رنگماز امہ موجود کہ یہ ترا یم شک شبہ دیس مسلمان تھی کمس فرتس مسلمان ترا شک شبہ دلس من نتیجہ نیر سن گھ امہ نش کیا محروم عجیب کہ اللہ اکبر کوکن سن نوجوان لگمت اکھ نوجوان تھی تہذ سری نگرس من سہ زان مشید آج ٹوٹلی نہ سوز مشید گھن پہ گئی تم تبلیغ وال کر زبردست محنت مطلب ون اکہ لٹ گئی دہ لٹ گئی اچھے خدا تعالیٰ سن بند شام جباد خطر اچھے شوب امہ ور کہین تو کڑھ ترن دہن من کر اللہ تعالیٰ تمس ہدایت سہ بدلو سہ بدلو ون یل سہ اور آو تو ون سہ پہ کر دکانس کر سہ نماز وز بند احمالن پہ گو زبردست کھڑا اور فجرس پہ بانگ لاجن پڑھنے واریا بالکل بومیان زندگی تم گزار جناب علی بی افراد زو پانچ گئیس دپوس ہے کت سے مات سی لوگ سہ پکن دونوں اتے ضعیف حدیث مجھے پتہ ڈالیا من ونس اوڑک یورک اوڑک یورک تو بس کڑک ترن تروہن من پہ ثن تم مشیدی ترائی پہ ثن تم دیا پوس برونٹ ٹھیک ون تین فضائل احمد دونوں نوز بلّہ من فضول کیا فضائل سے فضول سین ترائی تھی مے ون تو کود نقصان واتن تمس حالانکہ نوز بلّہ منظال اس چرسس کن لگا نیے سہ لگا تم اعمالن کن ان اعمالن من اختلاف چھ مگر نماز پہ گئی کھڑا نماز پہ گئی گو نماز پہ کھڑا عقید بدلو اس نیے سہ گوڈن اس مان پہ نماز پہ گئی کھڑا مشی اس کران امہ سات دکان پہ بند اور تصویق اس پڑھا سبحان اللہ الحمد للہ تلاوت کن لگا مسواک واجوان کر ریش خط تمت یعنی سنتن پہ گیا حامل یہ تم سنت ان سنتن پہ یہ اختلاع پور امتس من کن جائے نتیجہ درو کہ تم ترو پہ نماز تھی تم ترو پہ مشید ون سہ مشید آیا بہت برونٹ ٹھیک نیو کرو کتا نقصان گو فرمو کہ اس انسان وی اسلام سن ترائی تھی فرمو کہ سہ ہسا کر خبر کتیا مسلمان کر سہ سب مبتلا تک من اور تہد ایمان تھی ات من خطرس من لہذا یہ تھی میں اتھ کی دن بمار تم دپان اگر ہسا یہ عضو اتی تھوون ٹھیک یہ پان خراب گومت مگر یہ کرت خراب یہ کرت خراب یہ کرت خراب یہ کرت خراب واریا بمار تم تک من دپان دپان ہے ڈاکٹر دپان امس ٹو زنگ حالانکہ زنگ ٹٹن سے لکٹ کت سہ زنگ ٹٹن نظر خدا بنوت یہ زنگ تو ٹٹس کیا یہ امس سی ظلم دن اگر نی ٹٹس کی تیل کیا گھس امس تیل یہ پھیل امس سرسے بدنس اکس شخص اس نفر دود کیا ڈاکٹر ونس نفی ٹٹن تم مون نا کی ویری جوڑا گئی دپوس ون نفی یوت کی ویسے کھور ٹٹن کیا ٹٹن ون ٹٹن تم مون نا کھین کھور وور کس ٹٹ نتیجہ درو پہ گئی تمس زنگ ٹٹن پہ گئی تمس ہوتھ کیا ون گڑ دپو ٹھیک نیٹ ٹٹن کی ات برداشت کر مگر نیٹ چھ نیٹ مگر کھور بچہ کھور زنگ تچہ تم زون مسائی مسائی پہ دپوس نسا ون خطرس اندر
دروک وانچا شکل چھ دوس وانچ زان ساتھ وانچ زان حالانکہ نہ ساتن یکوتا نقصان ایدے کر چھ کہ اللہ تعالی فرماو میں بند گس گمراہ گسیں گو تو گو اگے تو اسی کو معاشرے سے ختم کر دو اس کو دور کر دو یہ متوی نیت کی بہرحال بہت عرض کرن کہ شیطان سن گنش کام کا اسن کہ مسلمان کو ظاہری گناہ میں مبتلا گس ظاہری گناہ کی پتہ ہی ظاہر نہیں خلاف شریعت جس چیز اس کیا شون ظاہری گناہ میں مبتلا خاص طور میں تم بڑ بڑ گناہ چھ چرس چھ شراب چھ زار چھ سور چھ بے حیائی چھ ان ساری چیز کی ظاہری گناہ میں جون اور اگر وہ کا مسلمان بڑ مضبوط ہو سگون ظاہری گناہ میں مبتلا نہ ظاہری گناہ گناہ سرچ تم پر شیطان کرن دیم کام اعمال جس چھ پاس کرن کم نش اعمال چھ جیون کرن کی نماز نش رکھس پاس تلاوت نش رکھس پاس یہ اعمال نش رکھس پاس چونکہ اب گو گناہ نہ کر بیا گو اعمال نہ کر اعمال نہ کر یہ اعمال فرض چھ سچ گن سچ مثلا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر اس انسان نماز کا جنت منت فرموک سگو کافر کیا جا کر جم کرو تم کر کفرش کام بغیر کو تم کوئی بنا کر نہیں کی مگر نماز ترو نماز یوس حکم اور خدا جن طرف فقط کا فر بیا کو نماز ترو نہیں کی البتہ نماز میں کرن سستی کیا کرن نماز میں کرن سستی تاج قران پاک اس میں فویل للمصلین الذين هم صلاتهم ساهون اللہ تعالی فرماون ویل اسن ویل اس واریا مانی اخ مانی گو بربادی اسن ہلاکت اسن تباہی اسن امس نمازس گنے مجلس نے انا فوال للمصلین دو انا نکا چاو یا نماز امس نمازس اسن بربادی تے ہلاکت اسن امس وال اسن امس الذين هم عن صلاتهم ساهون یم پانی نمازی بے خبر کیا چھ آج آخ مانی کی نمازی پڑھن کیا پڑھن مسلمان تو مگر پڑھن نہیں اور دے جائے دے اگر جمعہ پڑھن گو وال کس ایک ازار جس مزا گوڑنا یہ ہوئی یہ چھ نمازی بے خبر ساہون دو یوں مانی گو نماز چھو پڑھن نماز چھو تو ان وہاں پڑھو ان خبتن سکو شامس پڑھو پا دکھوٹ ہے بلکل گاہ والے ان کو نزاد مانن تم دا مہتا پیشن دگر دم مانیس پڑھو شامس بھائی تم چھو پارن پا اے چھو بچھنی شام پا تم چاہتا ہم گتل پڑھن اگر کہا انسان یہ وپر دے بزہر اسنا پڑھن کیا اوابین خبتن پر چاہتا ہم پڑھن واجہ سالس پڑھن تم کیا پڑھن تم پڑھن دوچی نماز تم پڑھن دوچی اگر آج نبی انسان ہے سے کیا دے دب کوشی پیتا نوازل چھ پڑھن دب نبی ما آیا آخی اور تم بچھے چھری اشراق پڑھن کہتے دامن مانتے مزم پوچھے دکھون اللہ اکبر یہ تھی اشراق پڑھن لکھ یہ تھی رحمت ویس خدا اسن دکھوٹا ہے پتہ یل تمہیں سنو دبا جمناش نہیں اشراق پڑھن چھے یہ چھو مہنی بچمیس نندری یہ چھو مہنی بچمیس یہ چھے آفتاب کھشت نندری واسن وہاں چھے چونکہ من بہت چھلنے تو چھلنے وہاں چھے ہم کدا نماز پڑھن تمہیں یل دنیا وش کدا نماز پڑھن تمہیں سیت چلے کہ رحمت یوار بچیس گو امی کمائنے کی بغیر چھے نماز پڑھن اشراق کس وقت سن مگر پڑھن کیا ہے فجر نماز گو یمرود غفلت شکار گئی فویل للمصلین اسے نمازن پر اسن ورل تباہی تو بربادی ورل اکمانی کو بیا جانمس مجھے واجی اصطاد کا تشناوی وائل تشناوی فائل ہوں یہ ماسے کسن کاس مجھے پیچ والا اسن اور نمازن متعلق تو شن یعنی بے نمازن متعلق اور بے نمازن کس بے نمازن مسلمان کافر اس منوی نہیں بے نمازن کیا ہے تبی چھئی نہیں تمیس کت بنا بے نمازن قرآن پاک اس مجھے تیمہ سے پریشن جنتی پریشن جہنمیان ما صلق کم فی سقر تم تھی کم چیزن واتنو جانمس مس تھی کیا جد دسن قالوا لم نكن من المصلين اس ناز اس نماز پڑھن صاف اس ناز اس نماز پڑھن یہ اس بدنی عبادت یہ تو اس نے ادا کرن کہ ولم نكن نطعم المسكين اسے تم مسکین اس چاون چاون تھی مسکین اگر یہ کہاں پچ پچ مستحق تم اس نے چاون چاون بجز گاؤں والن کن ساتھ ونن یل نے مسکین چاون چاون تو اشرک شنہ سوال زکات شنہ سوال یل نہ مسکینت آپ میون دیتن زکات صدقات کت دی یعنی بخل چھس گو مالی حقوق تہ کرن ادا کی ولم نکن تم نس و کنا نخوض مال خائضین اچواری ہمانی آت مانی گو کہ اس سے آسن دوس گننس کسی تے آسن فٹ بال والی بال ہاکی ٹینس کمتان کمتان چیز بیاس مانی گو اس سے بحث مباحث کرن کیس کرن
اسس بحث سے جاسن بس بحث اس کرن اتلاو اس کرن رات اس وجہ جائے بیان کرن رات کال اج کال نون پتیون کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم کم دعا اس پڑن کا کت موقع پہ تھے ساری مبارک زندگی دعا سے بھری شیشی وشن تو دعا پوندی ہے تو دعا آفتاب کھسے تو دعا آفتاب لوسے تو دعا واو تل ہے تو دعا بارش لاگ ہے تو دعا زیادہ لاگ ہے تو دعا اور وزملن گھسے تو دعا گھڑائی گھسین تو دعا ککڑ جی ہے کریس بانگ جی ہے تو دعا خرسن ٹانگ بوجھین تو دعا کچھ مکان اندر اچین دعا مسجد من نیان تشریف دعا واپس نیرین تم ساتھ اس پڑھن دعا بیت اخلاص من نیان تشریف تم ساتھ دعا واپس نیرین تم ساتھ دعا سواری پیٹ کشین سوار تم ساتھ دعا پت وسین سواری پیٹ پتھر بن تم ساتھ دعا کنی بستی من نیان تشریف اسی بستی پیٹ نظر اس پیون تو دعا اور سفرس نیرین تو دعا سفر پیٹ آئے با آشت واپس تو دعا تو عام کرہن تو دعا دود چیہن تو دعا کنشین گھر دعا کرہن تو دعا آرام ترائہن تو دعا خوشیاری سی گئے بیداری سی گئے تو دعا اور بیت الخلاص میں نیان تشریف نبرکن دعا توڑ درائے تو دعا وضو سروس من دعا وضو مقلائے وقت دعا انہیں ساری مبارک زندگی دعا سے کام اشوک اصن تو دعا کام اشوک ان تکلیف اس من تو دعا کہاں رس خبر بوزے اس دعا کہاں بری خبر بوزے اس دعا انہیں کرمس قدمس پر دعا کرمس قدمس پر سوانگو چھت تر دعا میتپک عوامگو عوام میتپس اس مولوی نام کے مولوی جنزن چھش میتپس اچھ شریم دعا یاد مثلا اس شریم روایت یاد کرن یم سے جا پاؤنا یم سے جا روایت آج اگدم یاد سانا جت سو خفائی میں بپاون آت مسلک بولتا ہے بیس زیاد پوائی یمیس یم روایت جیس یاد کرن نیت کیا چاہتا ہے تاکہ مقابل ویز کرن گو کس زیاد سکرن و مغلوب اور یم دعا یمن مز کنش اختلاف شین نہ اوست کنش اختلاف نہ چھکنش اختلاف نہ آشی بنوٹ کن کنش اختلاف تاکہ یمن دعا مز اختلاف کنش مگر یم دعا چن خانی زندگی مز شین لطف واریا نوجوان آشن تو ہمان سیم ہمان گوڑلی سے جی دعا بوزموتا آشی کہ شیش وشنی ویش کیا ویش پڑا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گوڑلی سے زندگی مانا سیم بوزم گوڑلی سے اچھا امساد سے دعا پڑو واریا آشن تیم تیم آج بوزمون آنند اشتی سے بوزمون دبن کتھائن دعا ویش پڑا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مگر سو دعا کیا سوشن پتا نزگو آفتاب کچھ سو ہمانی پتی دعا امساد پڑو بیاس تب کچھ دراؤ سو یمن پتا ہوا سان سا دعا سو کتھا ہے نامز مگر یاد ہو سن یم تی شیئی تھی یم تی شیئی واریا کم طبق یعنی مہنٹو حتمز یا اتاہ پرسن تھی یمن یہ دعا یاد ہو سن یمن یہ دعا مگر شیئی شیئی وشنوی جو سن یاد روزن تیم تی گئے میں ساک پرسن ترہ در ساک سوئی تیم تی پت روی کس حتمز ترہ یا حتمز ز جو عملی اعتبار چھ حتمز زوی نفر تیم یم زن یہ دعا پڑھن نہ تو باقی ساری عملی اعتبار اس میں صفر کیا جو ادنم تو کوڑنی یہ دعا کیا اڑے کوڑنا ایم موجب تو منہ سے پاتھ ہوئی اڑے کوڑنا ایم موجب تو منہ سے یاد ہی اڑے کوڑنا ایم موجب یاد ہو سکتا مگر وقت اس پر پڑھوکنے نہ چی ساید نہیں پتا مسجد من اکتا دچن خورت تانو کت مسجد من مگر انسان چاہتا مسجد من سے تامو جوٹ مو تیتی تمیشن یاد ہی آسن میتوانا دچن خورت کی نا میتوان خورت تاچ کیا وجو آتا ہے وجو آتا ہے اگر اس عمل آتا ہے یمن سنتن پیٹ کرن یمن دعان پس چل گئے چاہے یمن دعان پس فکن سہل تا آسان تو بہت سے یمن وانن کی کوئی تا نوجوان آسان یمن گوڑنی لیٹی بوزمور آئے پس اپنے نیت کرنا ہوں یوت بگا کہ ٹرانک انہوں نے ٹرانک کرے سے یاد کرنا ہے مطلب یہ دعان پندان ورین پڑھ مطا آسان سائنس وغیرہ یہ علوم کوتا آسان سے یاد کرنا خبر کتا مضمون سے یاد کرنا خبر کتا سے یاد کرنا کم کم چیز سے یاد کرنا تو میں تو کیا مشکل چھو اگر سو مسنون دعائیں آئیں لکڑ کتاب اور پتلا اکتہمز اکڑ دعا یاد میں تو کہ الحمدللہ رب العالمین میں سے یاد کرنے کیم جماعت اس مسکات من کہ یہ تبلیغی جماعت اس مجھل گسن روش پتہ جپن ہے سیکھتے سیکھا جے چلو سیکھتے سیکھا جے
مشياد إلى سوبرس بدن سول وغيره كتاني نسيتوا ذاك سايبا تمسوا زواج أكال مود بند مياسي أصلا جماعة تسمون تروح من وقت وقت ياد كرنا هون كيري كوني بستي من غصب تكيا دعاء كرو اتنا وقت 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 من ياد كرنا هون بيوسي اس نبرو ياد كرنا هون مهار تن دو كاج امتحانوس پاس کرن امتحانوس تن يحوط موجوبة دوان نمبر ما سنن تن موجوبة سيچم ياد كرن لكن وچو بغير دفن لکھا يمچونا نماز يوت نا نماز يوت نكي چلتے پھرتے گو سن وقت مزائي گسن تن تا تسيچم دعا ياد كرنا هون نتن يون تا بورد کا مولوی تي سيچو بورد ناوز يم دعا تمسا سن ياد دعا تبارا بوسس عرض کرن كي يم دعا استقرار ان شاء الله مسلمان نية كيا کرن نية مسنون دعائیں انو اور يم مسنون دعا کرو یاد يم چو منجمی دعا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایسیم دعا مانگو نتیل کس اور يم دعا سو چه حفاظت گرس چاش ایسی زیاد پان آسان بروس باڑی غارن پر کمن سی بچاش باڑی غار چم سوئی گر چم سوئی نا گر چل سوئی امی بابا جو چیچا دعا پڑھو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس نائی پر سوار کھچے اگر یہ دعا پڑھن فرمو کہ انشاءاللہ اس کی کشتی سمندر میں نہیں ڈوبے گی امی دعا کی برکت تمہیں سے نہیں ڈوبی تا سمجھ کسی اور اچھا آسان جات پانت تم سات بروس کمس پر نائی والی اس پر کی ہے نائی والی چیز بڑا مہر مگر خود دعا شنا یاد آسان یا یم سات گاڑی کھتا تم سات پڑھا سو دعا اور رسول اللہ سمجھ جب غریب دعا پڑھنی بزرات ہے جی نتوک اگر اسو دعا یہ پڑھو تو دبی ہے مولی صرف سکا دعا لوگ اس پڑھو اگر رسول پاہر صلی اللہ علیہ وسلم اسو دعا پڑھو مت آشان نباسن کائناتو کہن امتی ہے کہ اسو دعا پڑھو کیا نگشیس جانی تکن نگشیس چاہو اس پڑھن دعا سن اللہ ما انی اعوذ بکا من شر المنی من شر ال یا اللہ منی ہی شرنش بچار یہ اس مانگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سانی موجود مونگو سانی موجود سانی موجود نتوک یس ونکس بہائی گسن پورا عالمس من تات پتکن کیا شو تات پتکن چاہم کوئی شار زبا چی سربا بچی آسی تو خاندارین ترائیت سنن پات چی گسن باتنی سوئی اور مسلمان کور تلن بات سوئی بات کور تلن تلن مسلمان اس یہ سور یہ نظام در ہم برم گمو چو آت پتکن اگر اسے کامیوک شار سو آتون رکیون شار پتکن نا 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 رکیون دیس بنیاد اس پرسن تقلیبن کان کور سجمت یا کان کور سولمت یہ لکھا سوچا آسو پتی شارہ سن کنیو آن کوئی شار اور دعا اس مہنگی میں رسول پاس سمو اللہم انی اعوذ بکا من شر المنی شایدی ما آشنا مسلمان یوز دعا سن کم از کم اکلتی یا دویلتی یہ دعا مانگن آس تقریبا آشنا مانگن ناز یہ لی اجمانی دعا یاد یلن تیمو مانگ تو یمیسی یاد ہے آس اللہ اکبر کوتا باریک کوتا نظر اس رسول پاس میں کوتا دور تانس کہ یا تک آپ سوشار اخ یم سید میں امت اس میں ہے کہ برائی خلی ان ساتھ یہ دعا پڑھو اللہ ما انی اعوذ بکا من شر المنی یہ دعا پڑھ بار بار یہ تکر اللہ ما اجرنی من النار دعاش اش رب اس من رب آج بچے جی کم نیش جانم کے نار نیش دعا بکمانی کی دعا گش قبول اللہ تعالی بچے جانم کے نار نیش قبری عذاب نیش یہ دعا پڑھو مسلسل مسلسل امی دعا اثرات پین انس انسانس انشاءاللہ اللہ اس کو اس شر سے ضرور بچائے گی عقل سے حران گسن کم کم دعا اس پڑھ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کن ساتھ اس منگن دعا پروردگارا میں جن نجاست میں زنانی نش میں زنی نش یہ اس میں بجر برونٹی بڑھ رہا ہے اللہ ما انی اعوذ بکا من امراتن تو شیبنی قبل المشیب تو شیبنی قبل یا اللہ تمہیں زنانی نش بچے جم یہ اس میں بجر برونٹی بجر آئی بجر برونٹی یعنی اس آج تیس خطرناک رہا ہوا سمجھ کہ ببڑا ہم ببڑا ہم بچنا دمانا آکتا ہوں ہے ببڑا ہم کیا مہمے ببڑ رہا ہوس ایمی شڑے ببڑ رہا ہوس یعنی یہ موزہ تل میں چوتا تفریق چوتا ٹینشن تل ہم چوتا پریشنی تجھے ہم کہ بوشس گمو کیا سچ اس روموس اور ریشت کو میں سجا کیا مسیج تو رسول پاس ہم کیا یہ دعا مم برونٹ یہ دعا مگن خدایا جس رسی کے حیات گشن میں آسی یہ اس میں کیا کہیں یہ اس میں جوہ نہیں مانگی بجھا رہا ہیں مگر سوال اس کیا چیزاں یہ دعا پڑھ یہ دعا کیا بیش پڑھ رسول پاس ہم سائن کھتا بجھت کن ساتھ مانا مگاؤں والے بسیل دمان حتک شوا گسن اعتقافت اس میں بلکل حتک گسن مثلا یہ لکھا اعتقافت اتنا گامن من شہر چھن میں پتا ہے کیا مطلب سوچیوان ماننے یہ ہے مانتو
یعنی بیک ورڈ قسم کے انسان ہے یعنی علاوہ مطلب بیکار ہے مطلب اچھا سامنے آئے پہ ٹھیک یعنی اندر کن دل دپان کہ یہ لوگمت کن ون کیا کر اچھا پہ جوان پہ یا سا ملازم پہ کھانا دکاندار سہ اور ووتمت یعنی آج عمل سے تیوتہ یعنی حکارت نظر وچان نزبلا منظالت گویا یہ کھا عمل اور عجیب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پاک تشریف نمت تمہ دعا پہ تم ماہ رمضان پہ برابر توتان یوتان دنیا اندر تشریف نیوک ون ماہ رمضان من تم اعتکاف چھٹمت حالانکہ تمہن تھی اصل اعتکاف ضرورت نا تم رحمت للعالمین من عید کم تم فرمائن ون کیا کر مشید فونس مجھے اتنی بہت بہ یس کالس یپر کن سرسی علاقہ سیر ات دین دعوت نا نا امت دب سبق یہ ذمہ واری آنے باوجود کڑو اخ وقت دتو مشغول تمس سی خدا تعالیٰ سی دہن دہن ایس پہ مسجد پاک من نبر نیران نبر نا روایتن من آمت کہ پتہ یم سات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس یہ سی پیون سر مبارک چھلن ضرورت کیا سیل دن تو نا عادت پتہ کیا کرن کام چنا تم سات اکیلا آسان ات پہ بہن مسجد پاکس اندس پہ یہ زن حضر مبارک اس درواز پہ بہان پانے دہان مسجد شریف کت من اور سر مبارک اس پہ کڑان کو پنس دولت خانس کن اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بٹ ان بٹ بٹ تھوان تل بیس انا نار من نار من کیا آب نس پہ ترا رسول پہ سمن پہ پہ آب پہ سر مبارکس کیا دن پھش پھش اس دن یعنی رسول پہ سمن کیا چھلن سر مبارک پہ تم تس صاف کر گو پن یعنی مسجد من ہی نیرت کھین اس اعتکاف آہ سہ ہوں محض کل چھلنے خاطر محض مسنون غسل کرنے خاطر نیرت واجب غسل کرنے خاطر ہی نیرت پانے کرو تھی انداز یمن عید پور عالم ذمہ داری اس مگر تم تم دہن دہن یوان دہان اللہ کے گھر کے کونے میں اللہ کے گھر میں کونے بولے بہن اور پہ کس روایتس من کہ اکہ وری ہسا کورک وہن دہن اعتکاف کتن دہن پتہ فرمو کہ کرو گن دہن دہن اعتکاف گن دہن دہن کہ لبو شبِ قدر مگر سہ نکہ فرمو یم اتنی اعتکافس بیس نا کھین صاحب صبح سم کرو بی اشرچ نیت کر تمو دمہ اشرچ چونکہ تم دمس اشرس تہ آئہ شبِ قدر اتھ کہین پتہ فرمو کہ امید کہ شبِ قدر یہ کت من آخری اشرس من لہذا کرو آخری اشرچ نیت ام تل تران فکر کہ تمہ وری اعتکاف کورمت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پور رتس پور کتا بڑی عمل آئی بہت ونان بڑن واحان بہت دن شیت وری ستھ وری گئی سے ٹھیک ون نیرس دنیا من مگر چون یہ اعتکاف یہ خان اہن تنا خان گھنا نا فارم سنا پریت کن جائے خان بلس تک مسا روزان کتس کتھ فلن چیز یہ ساری مے دس نماز ہندس خانس من آئی کم از کم کی نت لکھ چاہے کم پڑھ چاہے زیادہ پڑھ مگر کم از کم بالکل خالی آئی کر زکات کم زیادہ دسمت کن سات کم کن سات زیادہ کن سات کیا یہ ساری خان چھ بھر قربان تک کورمت اعتکاف کان خالی اور درات یمہ عالم من گوس تر عالمس اور تک فرمائنے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ تاکید فرمت یہ چون خان کیا ات من خالی تم سات دیس بہت دگہ ہائے افسوس کی بات دہن دہن گھن بہ یہ سا یہ ٹورس کت گلمرگ دہ دہ پہلگام دہ دہ اور ہسا بنگلور گھن پندہن دہن ہند ٹور اتر فکر کہ یہ دہ دہ کٹ نتکاف خطر کی اور تم سات گھنسان ندامت تو پشیمانی مگر تر ندامت تو پشیمانی تر آس نا حضرت حضرت پتہ سی حضرت آس مگر حسر آس نا سی اتوار آس بہس عرض کر شیطان سنس گوڈنش محنت سے گوڈنش کوشش کہ مسلمان کو وہ ظاہری گناہوں کے اندر مبتلا کر دی گوڈنش دوم کوشش کہ اعمال سے اس کو دور رکھے کیا اعمال یہ کرنے دب کر مطالعہ کیا کر جو مطالعہ کرن مطالعہ کرن کر دینی کتابیں تھی مطالعہ کر مگر مشین من آئی نا مطالعہ کرنے امی موجود تاکہ ٹائم اندر گھس یہ سا یہ جذب کمیک اعمال عجیب واقعہ کتابن من لکھ ایک شخص کتاب لکھمت بڑ طوفانی کتاب تو وہ کتاب تم گئی بڑ متاثر دے لکھن وول کس تین
اکہ دو گو یہ شکت آس انجی ساتھ شہرس منس تد اسو رشتی وشتی کتان ون آو پیشن سو گو پیشن پڑنی تد اسم دکان اس پر شک سا بلکل عام انسانا سو چون تمو کیا چون سو تن تمو پیشن سات پیشن پڑی تو گو دگرس آو اندیس نظر امیل یہ شکت ونیت تھی دیوان ججی کیا داما داما ججی چون داما داما تو گو حبیث گونو میں برداشت ولی شام نماز آئی تو یہ سمجھو امیس سلام و علام وغیر ہوئی نمی سے پیشن تی پوڑتن سے کیہن تو اگر جیت یا ججید لامن بات خود گو کیا گو اسنیا کرنے گوا بات کین گوا مگر لابدی پیشن سان مجید اس تو جگرہ سے اوچھن میں سوال سے جیت تھی اور ساکھن سے پت جتنا مشور دن سے ونچے فلائن کتاب سو پاڑ سا نیت کرن یہ کہ شاید امیس ما بیشت امسید کن احساس تن دو بزن تموخ شنوال دمس تو زانیا نا یہ کتاب کمچ لیشن انہا ناز بزانن نا یا ناو پٹی زانن اوش مچن نکین اس کتاب لے لیشن اسی کتاب لے لیشن ہم جس بجائے جا کر سلنڈا دمون وشتر میں چاہو از ذہنس من میں از ذہنس من یہ بھی کتاب لیشن مجھ سے ساشی بزرگا کان کیا آسی ریشا جس یود نورانی چار ہے ہم اس کنو سیدہ خدا یاد چون میں جا پتا یہ چار فیس اسو کتاب لکھن کن بور کمال سو ایکی کانچے لکھی تھی اسلام اس پر کتاب آنا چھنا واریا یہ جو سیرت لکھن سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیکن ان کی زندگیوں میں وہ سیرت نہیں ہے سمچہ مواز ہم موجود کے وزا سون ناو تھی کمن من مصنفین انما تحریک کرنا جی سون ناو تھی آمال کے اوپر کھڑا ہونا یہ الگ بات ہے اور آمال کے اوپر تبصرہ کرنا یہ الگ بات ہے اور آمال کے اوپر کوئی مضمون لکھنا یہ الگ بات ہے لکھنا الگ ہے اور کرنا الگ اشنا واریا ونم فتناسو ہونی کمشو ونم میں تو سمن کارن کوتا ہے سمن ونی ونم میں سوچو ونن کارن کوتا ہے یہ کہ اسی مثال یہ چیز کشمیر یونیورسٹی من واریا زنی آگ واریا زنی تیم چی کرن تصوفت من سی ایج دی کاش من تصوفت من چی کرن چا سی ایج دی ایم ایتی شکر من واریا تصوفت من اتنا فون کرن دکن باشا تصوفت من کرن یہ ایم ای کشمیر یونیورسٹی من تو تجھے ون دکن نازی چی کن سوالات کرن بہرحال میں تو اس کیاں پرواشن کو انسات کرتی سوالات انسات فرصت آشی پتنوں بلائیں بلائیں کتاب تیاز پڑھنا دے پیر صاحب دامت برکات ہم اس کتاب تصوف و سلوک بھی وغیرہ ہوئی سنانے بزرگو دوستو تصوف کوئی علمی فن نہیں تصوف اصل دل کی کیفیت کا نام ہے تصوف کا شناو اصلی جی اپنے دل کو مانجنا صاف و شفاف کرنا اپنی نیتوں کو درست کرنا اپنے قلوب کو مزکہ اور مجلہ اور مصفہ بنانا اور یہ کہ صرف کتابوں میں حاصل گشت کتابوں میں سے لیکن تمیشتر میں سے لیکن وغیرہ مثلا لطیف ہے قلب یہ مجھے سمجھاؤں نہیں وہ بلانٹ کرنے ایسے مستر نے لطیف ہے قلب فکر نظر فکر لطیف ہے روح کیا گو یا اس لطیف ہے شیر کیا گو خفی کیا گو اقفہ کیا گو یا لطیف ہے نفس کیا گو لطیف ہے قلبیہ کیا گو کچھ ہے ہی نہیں اصل چھو کیفیات ہونا نا کمی تو کیفیات تحری ہوتی ہیں آدمی کے اوپر اس کے بخار اس پر لکھا کتاب کیا لکھ مگر بخار آجے سے پانا خدمت تو وہ بخار کی حقیقت کو سمجھے گا ہی نہیں چاہے وہ کتنی ایسے کسی کی یاد آنا چنا جو انتنا سے میں چھو پھیرن کانچہ آجے پھور مند زمین عمری مند تو وہ اس کی حقیقت سمجھی نہیں سکے گا ایک شخص سنجھے خواب اشبوت ایسان خواب اس پر پیشتے ہیں پانچہ کتاب کیا خواب کی حقیقت سے وہ واقع ہو سکتا ہے تو خواب کے لئے یہی ضرور ہے کہ آدمی خود خواب دیکھے آدمی خود خواب دیکھے تصوف کوئی یہ قلم اٹھا کے نقل مقامی نقل کرنے کا نام نہیں ہے اور اس سے آدمی صوفی نہیں بن سکتا صوفی اس کا قلب مجلہ ہو مزکہ ہو مصفہ ہو تو بہرحال تو وہ پوچھیں گے آپ جہنم میں کیوں جل رہے ہیں تو کہیں گے لم نکو من المصلی ہم نماز نہیں پڑھتے ولم نکو نطعم المسکین اور ایسے اس میں مسکین چھاون چھاون تھے وکنا نخوض مال خائزین ہم کھیلنے والوں کے ساتھ کھیلا کرتے تھے بحث کرنے والوں کے ساتھ بحثیں کرتے تھے وکنا نکذب بیوم الدین اور آخرت کے بارے میں ہمارا یقین نہیں تھا یعنی آخرت یہ لبانہ نے سنا سے وشد کو صاحب وشد کو اور علماء کرام نے لکھوں یہ بھی ہوں وشد کو صاحب اسی وقت وہ کافر ہو گیا تم کو انکار قران پاک تم کو انکار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو سب سے پہلی کوشش ابلیس کی کیا ہوتی ہے ظاہری گناہ مبتلا کرے نمبر دو عبادات سے باز رکھے اب اگر ایمان دشمنی من انسان رہا گناہ من سے گناہ مبتلا کیا ظاہری عام آل ترہی نہیں کیا اب وہیں ترہی میں سمیہ کس پس کیا کہتے
یہ سوئی زبردست یاسی کو شیطان حمد کرت اور کیا تریم میچ ہارنا تریم میچ گڈن کھورو نہیں کیا دویم نہیں کیا ون کیا ہارنا اور اکثر بیشتر شیطان تریمس میچس مز تقریبا کامیاب گژھن سہ کیا گو سہ گو باطنی گناہن مز مبتلا کرن اور مریدن ان خاطر لکھن مشائخو کہ اس ہسا گناہ خطرناک امس گژھن اعمالو پتہ وہ ہے ریا وہ ہے جی یعنی وہ ہے دکھاوا اپنے اعمال میں دکھاوا کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے عمل کرتا ہے مجھے فلاں آدمی دیکھے مجھے فلاں آدمی یا آ کر وہ کامیاب ہو جاتا ہے اور یہ کتنا بڑا گناہ ہے فرمایا یہ گناہ نہیں ہے یہ شرک ہے یہ گناہ صغیرہ کبیرہ نہیں ہے گناہ نہیں ہے یہ شرک ہے تو فرموک روایت ان یسیر ریا شرکن تھوڑا سا ریا بھی کیا ہے شرک ظاہری شرکس پر چیز کرن زبردست ڈانٹ ہے اسی شرک اسی ناجائز یوں سر بالکل سے شرکش کام یہ کیا پڑھ رہی شرک چھنا ون مطلب آج پہ زبردست ڈانٹ کرن مگر یس خود فرموک صاف شرک لیکن تات من یہ شرک ونن وول یہ روکن وول تمس خیال آنکھ حالانکہ گویا کہ پان مبتلا کت من تک شرکس من یت فرمو رسول پاس نمو ان یسیر ریا شرکن تھوڑا سا ریا بھی کیا ہے شرک ہے ریوک مانے گو اپنے اعمال مخلوق کو دکھانا اپنے اعمال بہت سا ایک کی جائے میرے بانگ پڑ گیس آج سایہ با دکن نور بہاس پر بانگ نہ تو پڑی اس بانگ تو ہی تو ان کو سوچ چھنا سن پاور ون کی آسان بیٹری ون گو گامن من سن ارمیان بیٹری آسان تم یہ سوچ ترو ات پاور کہین دپن پڑ سی پڑ اب مانی کیا گو اصل امس آواز ہاو نبر محل والن تک ونکر یہ بانگ للداؤن کیا للداؤن مطلب اس کرن دن پڑ سی امس ات بہ گوس پڑم نبر کن پڑم بانگ نبر کن اگر امس مطلب خدا سند خطر بانگ پڑن اس اگر پاور آسے تم یہ کیا کر یہ پڑے بہان نبر کن وہ معلوم ہوا کہ اللہ کے لیے اس کو اذان نہیں دینی تھی مخلوق کو دکھانا تھا اپنی آواز کی تعریفیں ان سے کروانی تھی اور جب اس کو معلوم ہوا کہ یہاں میرا مقصد اس وقت پورا نہیں ہوگا تو اس نے اس عمل کو انجام نہیں دیا انہوں نے کہا کہ آپ اذان دے دو نیئر پار تو بہان تو مجھے واریا لکس کن جائے ونن دپن ہے اس دمو چند یا فلن چیز کی سر مگر میون ناؤ گھس ات مائک پہ پڑھنے بہت سوری ون کی بہت ون اس بیماری مز مبتلا لکس تم سات کن سات وچن نا تم سات پڑھیں اشراق کیا پڑھیں تاکہ نم سری ساتھی ون دپن اشراق پابند تش اور جب اس کو معلوم ہو یہاں اور کوئی نہیں ہے یہاں اور کوئی ہے ہی نہیں اکیلا ہے تو اب پڑھنے کی ضرورت کیا ہے ون چن پڑھنے ضرورت جب آٹھ دس ساتھی ساتھ ہوں تو سویرے اٹھے گا تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ تو تاجد ہی پڑتا ہے جب دیکھا کہ کوئی نہیں وہ اکیلا کمرے میں اس دن چھٹی اس دن یعنی جب لوگ اس کو دیکھتے ہوں تو اس عمل کو کرے جب کوئی دیکھنے والا نہیں تو اس عمل کو نہیں کرے گا اس کو فرمایا کیا یہ شرک ہے اور آشک لکھوں جا گامز شرک کیا گامز گو یہ زن واریا سن شرک سن ریاض تک مشاہد کو لکھمت کیا سہسا گو یہ کہ انسان عمل کرن تنہائی میں کچھ مطلب تہجد پڑھن تنہائی میں وچھ کنس لیکن اب اس کے دل میں یہ چاہت رہتی ہے کہ میرا یہ عمل لوگوں پر ظاہر ہو جائے میرا یہ عمل لوگوں کو معلوم فرمو یا سو غامز شرک یا غامز ریا اس کا دن آپ گو کہ لوک چھ میں وچھن بہ کر اللہ اکبر کن زن مسجد میں نماز پڑھن اور دروازہ گو کر کیا گو کر وش کر رکو بڑ اطمینان سان کیا امس باسے کہ پورتا کس نفر سہ وچن یا ماؤ میری سمکھن کھانا سمی اللہ لمن حمید ربنا لک الحمد حمدن کثیرا طیبا مبارکا فی یعنی بار بڑ اطمینان سان تو کمی موجود گرنی ضرورت آسان پچمت ادھے کر مگر دروازہ کر کرو پتہ پیچھے امس کو بوت شبلس کن بہت اطمینان کے ساتھ پڑتا ہے ماض اس وجہ سے کہ کوئی آدمی مجھے اس وقت دیکھ رہا ہے اب بتائیے پہلی دو رکعتیں تو ایک انداز سے پڑھ لی اور تیسری اور چوتھی رکعت دوسرے انداز سے پڑھ لی
اب عجیب اتفاق ہے جب سلام پھیر کے وہ پیچھے دیکھا تو دیکھا کہ وہ تو بلی تھی وہ تو کون تھی سر برار تامت کر مشید مصر برار جی کالا سکر نو یل دروازہ سے اڑوو تھیو تاچ کیا قسم سر تو معلوم ہوا کہ یہ تو بلی تھی انسان بھی نہیں تھا انسان تھی اس میں تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو فرمائیں گے اے بندے کیا حال ہے تیرا جب میں تیرے سامنے ہوں اور اس وقت تمہاری نماز کا یہ حال ہے اور مخلوق کی وجہ سے تم نے اس نماز کو اتنے سنوار کر پڑھا دے مارو اس کے منہ پر اس ساری نماز چل ہمیں تمہاری یہ نماز ضرورت نہیں ہے مخلوق کے خاطر تم نے اپنی نماز کو سنوارا اور میری خاطر نماز کو ایسی پڑھ لیا تو واپس دے دی جائے گی ہمیں تمہاری نماز ضرورت نہیں لے واپس نماز یہ فرمایا کہ یہ جو آدمی اس میں مبتلا ہوتا ہے یہ باطنی بیماری ہے کیا ہے باطنی بیماری ہے تو فرماؤ کہ انسان کرن پر کوشش کی مین عمل کا کوئی طریق نبر حالانکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کتنے ہی گار کے اندر اور پتھر کے اندر بیٹھ کے یتن کوئی درواز تیاز کی اسی روایت عمل ساتھ پالس آئی درواز کی وہاں جا کر اگر کوئی نیک کام کرے گا اللہ کا وعدہ ہے میں ضرور اس نیک کام کو لوگوں کے اندر پھیلاؤں گا لوگوں کے اندر اس کو لوگوں کے دلوں میں ڈالوں گا فلاں آدمی فلاں کام کرتا ہے حالانکہ اس نے آپ کے گناہوں کو میں پھیلاؤں گا نہیں آپ کے گناہوں کو میں پھیلاؤں گا آپ گناہ کریں گے چپکے سے تو میں اس کے اوپر اپنی ستاری کا پردہ چادر ڈال دوں گا اس سے تاکہ مخلوق کو یہ معلوم نہ ہو جائے اور بندے لیکن یاد رکھ اگر میں چاہوں اگر میں تو کتنی تنہائی میں تم گناہ کر لو گے میں ضرور اس گناہ کو عوام کے سامنے کر دوں گا وہ میرا کام ہے مجھے آتا ہے مجھے میں سالن پر سے کیا کروں عوام روشن حیران کروں کتنے واقعات ایسے ہوئے ہیں بہت سارے مثلا خاندارن میں مگر خاندارن وچن اس نے ایک مر پانی خاندارن اصل اس پھسم بیس سی آنا آتم شار کم منی شار سر پھسم بیس سی دونوں مگر اتنی ہوت یہ کرائی زبردست دونوں کی پرواہ چھ یہ گئی ختم کرنی مین کم بی لگ پتہ کنس اکہ دہ زی بوس یم شر گی سکول کیا لکٹ لکٹ شر اک تو کر کام تو ام کر اہج خاندارنی ہوت پریس کرن پریس تم کرن تر یہ تل تر تم شیٹ ویٹ کتان تم پریس کرن تو خاندار آو تم لوج یہ پاورس کیا لوج ہو دن اس دی تو بس زور زبردستی لوگنس یتھ تو سمے تھی مہینہ تھی وی کرن کام وی تھنس ات کات پہ پریسس پہ چھ وی پریس کران تو نا یہ پریس نا از پریس کران بس نبر آ دن کر بت بھائی ہل ہو خدا دن کیا خاندار نش پاور خاندار نش ساری وائی واس کر اہنس بھی تھو سا کرنٹ یو نا جت سوس ات صاف کرن یوجن یا کیا کران دیا یمس کرنٹ لوگ خطرناک تو یہ مومز گئی کتھا وی ساری ترجت کر مگر مش کیا آسن تر تو تر فکر اور امس پتہ کہ یہ بات نہیں یہ بات کسی کو معلوم نہیں ہو سکتی ہے پورا یقین بات ختم ہو گئی کس کو معلوم ہے کس ون اللہ کی شان دیکھ لیجیے کورن ون ہمس سی تمس سی وما کرے اعتراض کر نہ کرنس ہوور اعتراض کہیں کر سی نا اعتراض روزن ون امس سی ولی گو کن شرط گئی کوت کال ادھر پانس سی یہ آسان کیا منس کتان دس تیا آسان تیا یہ ون ون ما امس پتہ دس مس پی سہ یاد ثہ واقعہ مے کت پہ مار سا مے کت دس کت پہ تو دس یہ ویم ساری دلیل امس ہم بوز نا چلو ٹھیک وہ ما ون سا کی مز گئی دہ وہ دہ ان گئی پان لڑائی کیا گئی گئی نا لڑائی پان ون کتھ بس تم دس ہلو خدا دس مے مار کھیت تھی کت پہ پاورس ویسن بوجھتا تجیا گرم کیا مے مارک تھی کر اس کا پاورس لوشن ناز اخ زنان مارن سہ لوجن پاورس وی تیل مت پاور ہلو میون چار کرو دس کس لوگن پاورس نا سر امی پانے وون ام سے پاور لوگن اچھا فورن ہما ترائنس ہر وغیرہ نہ تم ماننس یا دم گئی تم پولیس چلو بند کرو اس کو یہ تو قاتل ہے یہ تو چل جیل میں سڑا دو اس کو واتن کا جیلس مجھ کن اللہ تعالیٰ نے فرمس جیل میں نون آس کڑن مے تگ پہ نون کڑ اور کڑ انجے چانٹ کر بہرحال یہ فرمو کہ گانز ریا کیا اچھ انسان عمل کران پہ سمن نا اندر کن گھن کہ
زیاد بکر ہم رزگس معلوم گسن حالانکہ جس کے لئے ہم عمل کر رہے ہیں وہ تو دیکھ ہی رہا ہے وہ تو اس لئے آتموں جو بڑا حملہ کرنے سے حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ مدینہ طیبہ میں مکہ شریف میں وہ صدقہ خیرات کرتے تھے تو ایک منو دنوں ستا اگر بھی کنش دیم تو پھر تو یہ بھوگ رہے جو نمراتی ہاتھ سے ہاتھ کیا تو سوزن وائن کیوں جوتی یا جاؤ کہنے کی بات ہی نہیں کیا ضرورت ہے نہ سیمزن وون کہہ دینا ہندی حاجی نے دیا ہندی ہندوستان کے حاجی نے دیا ہندوستان کے اور ہندوستان کے حاجی کتنے ہیں وہ تو ہزاروں میں ہے یعنی حضرت نے فرمایا میرا نام نہ بتانا بس کہہ دینا ہندوستان کا حاجی تھا اس نے یہ کیا کیا یہ پیسے تقسیم کرنے کے لیے دے دیے دیکھیے کیسا اخلاص ہے تو واریا مشائف جکمچم تیم امزا صدقہ خیرات کرن وہ نابینا کو دیتے تھے کس کو یعنی بالکل ہے نا ایک بھی مستحق دوسرا بھی لیکن جو نابینا ہوتا تھا وہ کہتا تھا خدا سنگھ قدر جی کیسا یہ آ کے اس کے ہاتھ میں تھماتے تھے سب کے کیوں تاکہ وہ میری شکل بھی اس یاد نہ رہے اس کو کیا نقل انسان شکل رجناون اگر اس کے ہاتھ دما سواج بھوشن کم از کم نظر تو روزس دو منٹ کا دور سلام السلام علیکم وائی صاحب ٹھیک پٹ چوز پتہ بیس دفعہ اس میں واریاں مدد کر جائے اس میں مدد کرمت تو یہ اپنے عمل کو اس ریا سے بچانے کے لیے حالانکہ ریا ہوتا نہیں تھا اسے اور زیادہ بچانے کے لیے تاکہ اس بندے کو یہ بھی معلوم نہ ہو کہ یہ مدد ہماری کس نے کی مشائق نے یہ سیکھا ہے ادھر کیا چھ پرمو مز کتابن مز دانش ریا یہ ہے آخ انسان تنہی مز کیا کرن عبادت پچیس دلس مز یہ اندر کی ناسن کہ اب مخلوق میرا احترام کرے اب مخلوق میرا حالانکہ سنو نا کہ مخلوق سے پتا لگی نہیں من گھر میں مخلوق سے احترام کریں میں کہتے ہیں دور سلام کریں السلام علیکم خواہش صاحب ٹھیک پٹ چھوڑ مفتی صاحب مولوی صاحب السلام علیکم فلاں صاحب کیوں آج پور میں تحجد آج پور میں یعنی بہت یوتھ کشر پہ ون تک یہ آج یہ عبادت کرن تو میں گھر میں سری اکرام احترام گاڑی من کھا تک سری کھڑا گھن بلو زہر صاحب فلاں صاحب ملک صاحب ڈار صاحب یہ بہو فرمایا جس بندے کے دل میں یہ ہو کہ لوگ میرا اکرام اور احترام کریں اور اسی نیت سے وہ عبادت کرتا رہتا ہے اور یہ ہے تو فرمایا کہ یہ بھی شرک میں مبتلا ہے یہ بھی ریا میں اس لیے کہ بندگی سے تو عبادت سے تو مقصود بندگی تھی نہ کہ خدا بننا نہ کہ تو اگر میں لوگ سے جو ہے معاملہ کرن اکرام سے کریں احترام سے کرن تو یہ خوش گسن دپن چھسنا کیا آس لائق اگر وسنہ میں آج موجود چھو دو اگر میں یہ کروں عبادت اگر لوگ ایسا نہیں کرتے ہیں اگر نہیں کرتے ہیں تو اس کا تعجب ہوتا ہے کہ یم سن میون مان نہیں یم سن میون میں ہوئے یم سن کمیٹی والے مون نہیں میون اگر بھائی یو چس تجبی پھرن تو فرمایا کہ یہ آدمی بھی اپنے اعمال میں مخلص نہیں ہے مخلص کیوں اخلاص تو یہ ہے کہ آدمی عمل کرے کس کے لیے اللہ کے لیے لوگ اکرام کریں احترام کریں اس کے لیے عمل کرے ہی نہیں وہ تو الگ معاملہ ہے دعا محمد رسول پاسمو اللہ مجعل فی عینی صغیرہ اللہ مجعل فی عینی وہ فی عینی ناشی کبیرہ یا اللہ مجھ کو لوگوں کی نگاہوں میں بڑا بنانا معزز بنانا لیکن مجھے اپنی نگاہوں میں چھوٹا بنانا تاکہ نگش میں پنن پان بوجھ بول کی بکتن تھا میں تو گناہگار ہوں میرے گناہ سامنے ہیں لیکن لوگ مجھے کیا کرے لوگوں کی نظر مجھے اچھا بنانا یہ تو اللہ کا کام ہے کس کا اللہ کا کام ہے لیکن بندہ اس لیے عبادت کرے تاکہ لوگوں کے اندر میرا مرتبہ ہو جائے فرمایا یہ اخلاص کے مناسی ہے اتنے کٹ پنس اعلی اعلی مطلب توجد پڑھن تلاوت کرن تجوید پھرن پتہ بن یہ خاندارن سے میون مان نہیں تمہیں شرین چھ کو حکم دن سے میون مان نہیں سمجھن چھ بول یوت فرما بدار خدا سن ان کیا چھ میری کرام مانن کہیں اگر مانن دپن اندر کی دپن چھسنا اگر بجز مانن خدا سن مخلوق مانن میون اگر نہیں مانتے تو تعجب ہو جاتا ہے تو مشائخ نے لکھا ہے کہ یہ بھی اپنے عمل میں مخلص نہیں ہے بلکہ اگر تمس تمہیں مانی نہیں کہاں دے دیتا بجز پان مانن رب سن حالانکہ ماننے باوجود ماننے خود رب کا نافرمان ہوں قلبی بیماری میں مبتلا ہوں جم اگر نافرمانی کریں تو چل کیا کریں اور مشائخ کو چلو حکومت اگر تو یہ سمجھو کہ میرے گھر والے میرے فرما بردار بن جائے تو سب سے پہلے آپ کو کام کرنا پڑے گا آپ کو خود اپنے اللہ کا فرما بردار بننا پڑے گا کہ پھر گھر تو فرما بردار بنوں کیوں سن بس
آپ اپنے رب کا فرما بردار بن جائیے اور دل کو درست کر لیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کے سارے نظام کو درست کریں گے. اور اگر تو خدا سے فرما برداری کرنے کا تو تیار شکن کیے ہیں، آپ کتنی لاٹھیاں برسائیں اپنے بچوں کے اوپر، کتنی پٹائی ان کی کر لیں، زور زبردستی کر کے کہہ دیں گے وہ راستے پر آنے والے نہیں ہیں. اس لیے کہ جب تو خالق کا نافرمان ہے تو یہ مخلوق تمہاری فرما برداری کرنے کے لیے کیوں تیار ہو جائے؟ تو فرمائے کہ ابلیس جو ہے وہ باطنی اس میں اعمال میں جو پہلا حملہ اس کا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ریا، اور ریا کو شرک کے درجے میں قرار دیا گیا ہے. اس لیے فرمائے ریا کار جنت میں نہیں جائے گا. حالانکہ اعمال جن کر بھی کم سیا اور روایت اس میں کی تین شخصوں کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بلائیں گے. تین شخصوں سے مراد صرف تین شخص نہیں ہے بلکہ تین قسم کے لوگ، اور انہوں نے اعلیٰ درجے کے عمل کیے ہوں گے. کس کے درجے؟ بہت اونچے درجے کے اعمال. ایک سخی، ایک عالم، ایک شہید. حالانکہ انہی تین چیزوں کی وجہ سے، انہی تین افراد کی وجہ سے دین زندہ ہے. کن کی وجہ سے؟ سخی زکات دیتا ہے، خیرات دیتا ہے، صدقہ دیتا ہے، مسجدیں بناتا ہے، مدرسے بناتا ہے، سرائیں بناتا ہے، غریبوں کی مدد کرتا ہے، ان کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں، حج کرتا ہے اور عمرے کرتا ہے اور قربانیاں کرتا ہے. تو اس کے مال سے اسلام زندہ ہے، اس کے مال سے. دوسرا غازی ہے، شہید ہے، وہ اپنا خون دیتا ہے، اپنا سر دیتا ہے، اپنا جسم دیتا ہے، اپنی زندگی دیتا ہے، اپنی جوانی دیتا ہے، اس کی وجہ سے کیا ہے؟ اسلام زندہ ہے. عالم کیا کرتا ہے؟ عالم مسائل بیان کرتا ہے، واضح تبلیغ کرتا ہے اور کتابیں لکھتا ہے اور تقاریر کرتا ہے، لوگوں کو دین کی طرف بلاتا ہے. یہ تین وہ چیزیں ہیں جن سے دنیا میں اسلام زندہ ہے. مال، ایک تو مال کی وجہ سے، مالداروں کی مال کی وجہ سے اور جوانی کی قربانیوں کی وجہ سے. نمبر تین، علماء کے خدمات کی وجہ سے، بیانات اور علم اور فتاوی اور مسائل، یہ سارے، یہ تین بنیادی چیزیں. اور فرمایا کہ یہی تین طبقے، یہی تین یا یہ تین افراد محشر کے میدان میں لائے جائیں گے. حالانکہ ان تینوں نے یہ کام کیے ہوں گے، سخی نے سخاوت کی ہوگی اعلیٰ درجے کی، پچاسوں مساجد بنانی ہوں گے اپنے شہر میں، بے شمار جہاں مسجد نہیں وہاں مسجد بنائی ہوگی، سب کیا ہوگا، اور حج بھی اور کتنے بھی سب قربانیاں ہر سال، یہ سارا سارے اعمال سے بھرا ہوا ہے. اور شہید نے تو بہرحال جان ہی دے دی. اور تیسرا عالم ہے، ہر گلی میں، ہر کوچے میں گشت کیا ہوگا، فضائل کی تعلیم کی ہوگی، فتوے لکھے ہوں گے، کتابیں لکھے ہوں گے. یہ تینوں لائے جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بتاؤ کیا کیا، یہ سب بتا دیں گے. اس کے جواب میں کیا ہوگا؟ اللہ فرمائیں گے یہ سب کچھ تم نے کیا، یہ سب کچھ تم نے کیا لیکن میری خاطر نہیں، میری خاطر نہیں. یہ معاذ اپنا فیلڈ بنانے کے لیے، اپنا فیلڈ، اپنا اثر رسوخ بڑھانے کے لیے کہ لوگ مجھ کو سخی کہیں اور میرا عزت کریں، لوگ مجھ کو عالم کریں اور میرا اکرام کریں اور مجھے میرا چرچا ہو جائے، اور لوگ مجھے غازی کہہ دیں اور اخباروں میں آ جائے، اور پھر کیا کیا کر دیا جائے. تو فقط قیل، فقط جو تم نے نیت کی تھی وہ برابر ہو گئی. سخی سے کہا جائے گا تمہارے سخاوت کی تعریف بھی ہوئی وہاں اور خوب ہوئی، عالم سے کہا جائے گا تمہارے علم کا چرچا ہوا اور وہاں خوب ہوا، شہید سے کہا جائے گا تمہارے شہادت کے چرچے ہوئے اور خوب ہوئے، اور جو تم نے کیا تھا وہ تو ہو چکا ہے، لہذا تمہارا میرے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے. اور چونکہ یہ جرم ہے، جرم کیوں ہے؟ جرم اس لیے کہ تم نے تو لباس اوڑا تھا کس کا؟ اسلام و دین کا، اور غرض تھی دنیا، غرض تھی. اس سے یہ بہت بڑا جرم ہے. اسے حکم ہوگا ان تینوں کو آپ پکڑ لو فرشتوں سے، اور ان کو پکڑ کے گھسیٹ کے گھسیٹ کے ان تینوں کو کیا لگا دو؟ جہنم کے اندر ڈال دو. تو بتائیے، کیا مسجد بنانا گناہ ہے؟ حج کرنا گناہ ہے؟ قربانی کرنا گناہ ہے؟ غریبوں کی مدد کرنا گناہ ہے؟ کیا شہید ہونا گناہ ہے؟ کیا واضح تبلیغ کرنا، گشت لگانا گناہ ہے؟ چلے لگانا گناہ ہے؟ یہ سارے گناہ ثابت ہو گئے، یہ سارے گناہ ثابت ہیں، گناہ نہیں. لیکن اس پر تو سزا مل گئی. سزا کیوں ملی؟ سزا ملی کہ ظاہری اعمال تو اعلیٰ درجے کے تھے، شیطان تو وہاں ہار چکا تھا، لیکن اس دوسرا جو یہ سیمی فائنل آگے آ رہا تھا، اس میں اس نے کیا کر دیا؟ اس میں کیا کر دیا؟ وہ بازی لے گیا اور اس کو گرا دیا. اسے قرآن پاک نے فرمایا، وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ. اے مسلمانوں، چھوڑ دو تم ظاہری گناہوں کو بھی اور چھوڑ دو تم باطنی گناہوں کو بھی، وہ باطنی گناہ جن کا تعلق تمہارے دل سے ہے. تو ہمارے مشائخ کی یہ محنت ہوتی ہے
کہ ظاہری گناہ تو آدمی چھوڑ ہی دیتا ہے کیونکہ زید دیکھا بکر دیکھے گا عمر دیکھا لیکن باطنی گناہ کسی کو معلوم نہیں اگر کندھے سے کندھا بھی ہو چاہو سچی سوچی چھوٹ ریلی سچی سب اس مسجد نماز پڑھن لیکن اس آدمی کو معلوم اگر کوئی ظاہری گناہ کرے گا چار آٹھ آدمی کو معلوم ہو جائے گا تو پنجے ناز ایسے اس رات ہو پلن جائے یہ اس پلن جائے ہم اس سے کس کرن یا ایسے اس پان یہ چرسین سے جاسن ایسے اس پان یہ اس پلن جائے دکان نبر کن ایسے اس تجت ظاہری گناہ چونکہ مخلوق کو نظر آتے ہیں اس لیے بہت حد تک آدمی کوشش کرتا ہے کہ مجھے نہ دیکھیں یا لوگوں کی دیکھا دیکھی وہ بہت سارے گناہ چھوڑ دیتا ہے لیکن چونکہ باطنی گناہوں کے اوپر مخلوق کو اطلاع نہیں ہے اس لیے مسجد میں رہ کر بھی وہ باطنی گناہ میں مبتلا رہتا ہے اور لکھا ہے کہ ظاہری گناہ عارضی ہوتا ہے کیا ہوتا ہے وقتی ہوتا ہے ابھی ہے ابھی نہیں ہے لیکن باطنی گناہ دائمی ہے باطنی گناہ یہ 24 گھنٹے اس کے دل میں لگا رہتا ہے تو ہمارے مشائخ اسی لیے ذکر و اذکار کراتے ہیں مراقبے بتاتے ہیں تاکہ دل کی دنیا قلب کی دنیا درست ہو جائے اور جب دل کا رخ صحیح ہو جائے گا اللہ کے لیے پھر تو آدمی کی کیفیت ہی کیا ہوگی عجیب ہوگی ایک استاد پڑھا رہے تھے بچے کو پٹائی شروع کر دی اس نے کہا حافظ جی اللہ کے واسطے معاف کر دو اللہ کے واسطے اس نے کہا بیٹے چھڑی نیچے رکھی کہا بیٹے واللہ میں اللہ ہی کے واسطے آپ کو مار رہا ہوں مجھے کوئی ذاتی غرض آپ سے کوئی ذاتی عداوت نہیں مجھ سے لائن کہ مجھے کہا میں پیٹ رہا ہوں آپ کو اللہ کے واسطے مجھے کیا غرض ہے بس اس نے کہا تھا اللہ کے واسطے مجھے چھوڑ دو تو اب دیکھیے جب اخلاص آتا ہے تو بندہ جو بھی عمل کرتا ہے وہ کس کے لیے ہوتا ہے دو بزرگ مسجد میں باتیں کر رہے تھے یعنی مل گئے تھے وہاں اب کچھ مسئلے مسائل اس کے بعد اذان ہو گئی ایک اذان کے بعد باہر اس میں گئے صحن میں پھر آ کر واپس بیٹھی نماز ختم ہو گئی ہندو بدھ نسمان سے شکایت رکھنے پر بزرگ جو کر سے اس نے بتا زیادہ وہیں پتہ کون کون کر رہے ہیں تراؤ کتھا وہیں راس ہو نہیں سکتا جب تک آپ مجھے بتائیں گے نہیں میں پیچھا نہیں چھوڑوں گا بتانا پڑے گا انہوں نے کہا اچھا سنو کا کیا کہا جب میں پہلے مطلب آپ سے ملنے کے لیے آیا تھا یہاں مسجد کے اندر بیٹھے تھے ہم کچھ مسئلے مسائل بتانے کے لیے اس وقت میں نے نیت کی تھی صرف تمہاری کیا لیکن چونکہ اذان ہو گئی ہے میں جب بھی مسجد میں آتا ہوں میں اللہ کی نیت کرتا ہوں اسے چونکہ میں نے صرف آپ کی نیت کی تھی اذان کے بعد میں صحن میں گیا اور صحن میں نیت کر کے آیا اللہ کے لیے میں اب مسجد میں آ رہا ہوں کہ بس اس وجہ سے میں باہر نکلتا باہر سے واپس آ گیا تو کیا ان کی شان ہوتی ہے یعنی قدم قدم پر ان کو اپنی نیت کا کیا رہتا ہے خیال ایک ہمارے استاد ہیں کئی مرتبہ ایسا ہوا جب ہم کہیں جا رہے تو مجھ سے پوچھا کہ کہیں کہ مفتی ایوب ہم وہاں جا رہے ہیں بتاؤ نیت کیا کریں نیت میں نے کہا حضرت جیسا مناسب ہو جیسا آپ فرمائیں گے نیت میری رائے ہے کہ یہ نیت کریں اور وہ نیت کریں اور یہ دو چار نیتیں بتاتے میں نے کہا مناسب ہے یہ ایک کام کرنے جا رہے ہیں دین کا کیا تو مجھ سے پوچھ رہے ہیں ہم تو جاتے رہے ہیں لیکن تم بتاؤ ہم کس نیت سے وہاں جائیں مطلب سری نگر جانا ہے اور کہیں جانا ہے کسی دادی کے پاس جانا ہے کیا نیت کرے توجہ فرمود مشاہد کو کہ انسان بہت سے اعمال کرتا ہے لیکن نیت ہی نہیں ہوتی ہے تو اس کو کس کھانے میں ڈال دیا جائے اس کو کس کھانے میں زیادہ جب بھی کہیں آدمی جائے ضرور 5-8 نیتوں کو جمع کر لے مثلا المحمود میں ہم آ گئے نیت کر لیں دین کی بات سنیں گے اللہ کی محبت دل میں آ جائے گی اپنی اصلاح ہو جائے گی ساتھیوں سے ملاقات ہو جائے اور یہاں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو سلام کریں گے یہ سلام کریں گے ہم ان کے سلام کا جواب دے دیں گے ان کی زیارت کریں گے ان کے سر کے اوپر ہاتھ پھیریں گے اور اس طرح سے اپنی جو دور دور کے ساتھی ہے ان سے ملاقات کریں گے ان سے خبر پوچھیں گے یہ ساری تو 5-8-6 نیتیں انسان کر لے گا اور انشاءاللہ ہر نیت کا الگ الگ ثواب مل جائے گا ایک قدم اٹھائے ایک نیکی تو اس کی لکھ دی جائے گی لیکن چونکہ اس نے 6 نیتیں ایک ساتھ کی کتنی تو اس کے ایک قدم پر 6-6 نیکیاں لکھ دی جائے گی 6-6 درجے اس کے بلند ہو جائیں گے تو ہمارے مشائب جو ہوتے ہیں نا یہ پانی پینے تک نیت کرتے ہیں حتیٰ کہ یہ کھانا کھائیں گے تب بھی کچھ نہ کچھ نیت اس میں لگا دیتے ہیں ضرور نیتوں کو داخل کر لیتے ہیں تاکہ ہمارا ہر کام کس کے لیے ہو جائے اللہ کے لیے اور بعض لوگ تو بہت اونچے ہوتے ہیں وہ ہر کام پر کہتے ہیں یہ کیوں کہتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے کہ اللہ اللہ کی رضا کے لیے اس کے پاس ملیں گے اللہ کی رضا کے لیے اسے عیادت کریں گے اللہ کی رضا کے لیے ہر چیز میں اللہ کی رضا اللہ کی رضا اللہ کی رضا تو ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے
ہر کام میں تو مجھے ہی کو چاہتا تھا, ہر کام میں تو چل تجھے اب میرا وصال نصیب ہے, تجھے وصال کہ جنت والوں کو تو جنت ہے اور تجھے اللہ ہے, تجھے تو کہتے ہیں جسے اللہ ملے تو کیا جنت نہیں ملے گی. بارہ یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی, ہم سب انشاءاللہ ایسا کر لیں گے تاکہ شیطان ہم سے نا امید ہو جائے, خدا ایسا کرے. یعنی اپنی نیتوں کو کیا کریں گے, بہت درست کریں گے. یہ بہت لمبا چوڑا موضوع ہے, وہ کس کس طرح سے ستاتا ہے, پھر آگے جا کر اگر ریا سے بچ گیا تو عجب میں مبتلا کرے گا, عجب سے نکلے گا تو غرور میں مبتلا کرے گا, اور سارے اس کے ہیں. یعنی کثیر پر دبن مزار بلتان سے ہزار بلائی, اور وہ چاہتا ہے کسی طرح سے یہ ایمان کی دولت اس سے چھوٹ جائے, نعوذ باللہ من ذالک. اسی لیے روایتوں میں آتا ہے جب آدمی کا انتقال ایمان پر ہوتا ہے, کس پر, تو اس وقت ابلیس اپنا سر پیٹتا ہے بچ بچ جون اور سارے ان چیلوں کو لاتا ہے, کہتے کم وقت ہو تمہارا ناس ہو, یہ نہیں دیکھ رہے ہو اس کا خاتمہ تو ایمان پر ہوا, اس کا خاتمہ تم کہاں مرے تھے, تم نے کچھ بھی نہیں کیا. وہ کہتے ہیں ہمارے سردار ہم نے بہت کوشش کی, ہم نے بہت محنت کی تاکہ اس کا ایمان ضائع ہو جائے, لیکن یہ اللہ کا بندہ یہ بہت مضبوط تھا, یہ بہت, لیکن ہم اس کو کیا اس پر اثر انداز نہیں ہو سکے, یہاں تک اس کا ایمان پر خاتمہ ہو گیا. میں کل ایک جگہ بیان کر رہا تھا ماحول کے اوپر, کس کے اوپر, یہ جن میں بات آتی آتا بھی میں بات ختم کرتا ہوں, ماحول کے اوپر میں نے بتایا کہ ماحول جب آتا ہے تو بڑے بڑوں کو گرا دیتا ہے, بڑے بڑوں کو ہر دل یون چھ ویڑ فیس ڈونگل لک لک چیز بونج کس اللہ اکبر یوز گڑ بونج تاطف ہرد واتن کو چیریس پر چھوڑتا نہیں, اس کو سارے اس کے پتوں کو ایک ایک کر کے نیچے گرا دیتا ہے. کوئی پنور اگر پنور رودس کم از کم اس کی رنگت ختم کر دیتا ہے, اس کے اوپر زردی تاری ہو جاتی. تو وہ سنا تار دپن ہچمن چنار یہ لیم مغلس یور دپن اینچے نار اینچے یہ تو آگ جیسا ہے, کیا ہے یعنی ان کی وزن نار ہی پت گئی تو اس کو چنار کہنے لگے. میں نے کہا چنار کو بھی نہیں چھوڑتا ہے, یہ اثرات یہ ہے. میں نے کہا ہاں کچھ پودے ہیں جو جن کا جسم چنار جیسا نہیں ہے اور اخروٹ کے درخت جیسا نہیں ہے, لیکن خزا ان پر اثر انداز نہیں ہوتا ہے, وہ پختہ ہوتے ہیں, اس کو ایور گرین کہتے ہیں. اس کو وہ کہتا ہے کہ چاہے آپ خزان کتنوں کو آپ متاثر کریں گے لیکن آپ ہم کو متاثر نہیں کر سکتے ہیں, جیسے کہ خزان کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. میں تو اس پنور چاہے کہ گرویت وہ اس کے رنگ کو بھی تبدیل نہیں کر سکتا ہے. جب پختگی آتی ہے تو آدمی پھر لندن جائے, امریکہ جائے, انشاءاللہ وہ کسی کے ماحول سے متاثر ہونے والا نہیں ہے. لیکن جب تک پختگی نہیں آتی ہے تو کوئی بھروسہ نہیں. تم گئے خام شیر, کیا گئی خام شیر کی تو تانتی شیر یہ تان پر چھدن شک, لیکن اسی روت بگن بہرش لجن بے گیس رابی راب, اور پخت شیر امداد پختہ آج آمت نار آمس اندر سامت اور سو آج پخت گمس, پھر جتنا اس کو آپ بارش میں رکھیں گے اتنی مضبوط ہو جائے گی. کیا دپن کر دپن یہ سب وزن شیر آئے سکا گسن زیادہ مضبوط, بالکل ایسا ہی ہے. جب آدمی کا تعلق اللہ کے ساتھ ہو جاتا ہے اور اس کا قلب بن جاتا ہے اور اس کا یقین مضبوط ہو جاتا ہے, پھر نہ اس کو امریکہ کچھ کر سکتا ہے نہ برطانیہ کچھ کر سکتا ہے, اور اگر اس کو آپ کسی برے سے برے ماحول میں ڈال دیں گے انشاءاللہ وہ متاثر نہیں ہوگا. اور اسی کا نام مشائخ رکھتے ہیں نسبت, کیا کہتے ہیں صاحب نسبت کسی گناہ کے ماحول سے متاثر نہیں ہو سکتا ہے, اور اس نسبت کے حاصل کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ نسبت حاصل ہوتی ہے مشائخ کے ساتھ تعلق رکھنے کی بنیاد پر اور اپنا علاج کرنے کی بنیاد پر. جب وہ نسبت حاصل ہو جاتی ہے پھر الحمدللہ اس کے ایمان کو کوئی وہ جو ہے اثر نہیں ڈال سکتا ہے. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله ہمارے سب گناہوں کو معاف فرما, مولا ہمیں اپنی معرفت نصیب فرما, اپنی محبت ہمیں عطا فرما, ہمارے دل کو شیشے کی طرح چمکا دے, ہمارے دل کو مزکہ مجلہ مصفہ بنا دے. اے اللہ تو ہمارا بن جا, ہم کو اپنا بنا لے, شیطان کے شر سے نفس کے شر سے ہم کو بچا لے. اخلاص کی دولت عطا فرما, نسبت کی دولت عطا فرما,
تعلق کی دولت عطا فرما. یا اللہ ہماری محنتوں کو قبول فرما، ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما. جو ہم میں بے روزگار ہیں یا اللہ اسے حلال روزگار نصیب فرما. یا اللہ ہمارے یہاں آنے کو، یا اللہ سننے سنانے کو سب کو قبول فرما، اس کو ہماری ہدایت و نجات کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ پوری امت کی طرف رحمت اور محبت کی نظر ڈال دے، ہم پر اور ہمارے اہل عیال پر رحمتیں اور محبتیں، یا اللہ محبتوں کی نگاہیں ڈال دے، رحمتیں برسا دے یا اللہ، اور برکتیں نازل فرما. اے اللہ آخری وقت میں کلمہ طیبہ نصیب فرما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ خصوصی تعلق ہمیں نصیب فرما، سنتوں والی پیاری زندگی ہمیں نصیب فرما. یا اللہ ان تمام دعاؤں کو اپنے فضل کرم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما. وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ علیہ وسلم.